بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. بی اے اسلامیات لازمی کورس کوڈ 416 کے پہلے پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان نازیہ خرم. عزیز طلبہ طالبات، یہ جو ہم نے پروگراموں کی سیریز شروع کی ہے، اس میں تمام اہم موضوعات پر گفتگو ہوگی، اور ہماری کتاب میں موجود تمام اہم موضوعات پر ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو مفید معلومات مہیا کر سکیں. اسی سلسلے میں ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہے فضائل قرآن. جیسا کہ آپ جانتے ہیں، قرآن مجید دین اسلام کا اہم اور بنیادی ماخذ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی ہوئی آخری کتاب ہے، اور یہ ہم تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہنچی. اب امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ فرض ہے کہ اس کتاب کو پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل کریں. کلام الہی کی فضیلت کو جاننے کے لیے آج ہم نے اپنے پروگرام میں دعوت دی ہے جناب ڈاکٹر محی الدین ہاشمی صاحب کو، جن کا تعلق علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے کلیہ عربی و اسلامیات کے شعبہ فکر اسلامی سے ہے. میں اپنے آج کے مہمان کو اسٹوڈیو میں سب سے پہلے خوش آمدید کہتی ہوں. السلام علیکم سر. سر، میں باقاعدہ اپنے پروگرام کے آغاز کے لیے سب سے پہلے آپ سے درخواست کروں گی کہ ہمارے طلبہ اور ناظرین کو آپ قرآن مجید کا تعارف کروائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین. عزیز طلبہ و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ آج کے ہمارے پروگرام کا موضوع ہے فضائل قرآن مجید. قرآن مجید، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جو انسانیت کی ہدایت کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمارے تک پہنچی ہے. اور قرآن مجید کی جو صاحب تفاسیر لوگوں نے جو اس کی تعریف کی ہے، وہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی آخری ہدایت کی کتاب جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی، اور جو ہم تک تواتر کے ساتھ یعنی مسلسل جنریشنز کے تھرو ہم تک پہنچی ہے. اس سلسلے میں قرآن مجید کے تعارف کے حوالے سے ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو ہمیں دین اسلام دیا ہے، اس کے جو نظام اعتقادات ہے، جو ہمارا اعتقادی نظام ہے، اس کی روشنی میں اللہ تعالی نے انسان کو بے مقصد پیدا نہیں کیا، بلکہ پوری کائنات کو ایک خاص مقصد کے تحت تخلیق فرمایا ہے. اب یہ جاننا کہ اس پوری کائنات کا مقصد تخلیق کیا ہے، اور انسان کا خود مقصد تخلیق کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی کیا مرضی ہے کہ وہ اس دنیا میں اپنی زندگی میں کیا کام کرے، کن کاموں سے بچے، اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا کن کاموں میں مضمر ہے، ان تمام چیزوں کو جاننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہ انسان کو تخلیق فرمایا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کی ہدایت کا بھی اہتمام فرمایا. اس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے شروع ہی سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک انبیاء مسلسل مبعوث فرماتے رہے، اور ان کے ذریعے اپنی ہدایت کا سلسلہ جاری فرماتے رہے. تو قرآن مجید دراصل اسی ہدایت کا تسلسل ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے شروع فرمایا تھا، اور وقتاً فوقتاً جو بھی اس وقت کی ضروریات تھیں، جو بھی زمانے کے حالات تھے، جو زمانے کی ضروریات تھیں، ان کے تقاضوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے مختلف زمانوں میں مختلف شریعتیں نازل فرمائیں. اور
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن مجید نازل فرمایا وہ بنیادی طور پر اسی تسلسل کا ایک حصہ اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آسمانی ہدایت ہے اس کا آخری ایڈیشن ہے، یعنی بنیادی طور پر اس کے کمپوننٹس وہی ہیں جو تمام آسمانی کتابوں کے تھے، لیکن چونکہ ایک تو ان کی حفاظت کا اہتمام نہیں ہوا تھا اور دوسرا یہ کہ یہ جو آسمانی کتاب ہے یہ قیامت تک کے لیے ایک کارآمد کتاب تھی، اس کے لیے اس میں جو مضامین آئے ہیں ان میں بڑی جامعیت پائی جاتی ہے۔ تو دراصل خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا، اس کی ہدایت کا بھی اہتمام فرمایا، جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہے سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعی، یعنی پاک ہے وہ ذات جس نے انسان کو پیدا کیا اور انسان کو پیدا کرنے کے بعد اس کی ہدایت کا بھی اہتمام فرمایا۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑا بلکہ ہر زمانے میں اس کی ہدایت کا باقاعدہ اہتمام فرماتے رہے۔ بہت شکریہ سر، بہت ہی مفید معلومات مہیا کی قرآن مجید کے بارے میں۔ اسی سے ہم آگے چلتے ہوئے محترم ڈاکٹر صاحب سے درخواست کریں گے کہ ہمارے طلبہ کو بتائیے کہ قرآن مجید نے کن موضوعات پر بات کی، اس میں کون کون سے موضوعات ہیں؟ بنیادی طور پر قرآن مجید میں ہدایت کا تمام سامان مہیا کر دیا ہے جس کی انسان کو اس زندگی میں ضرورت پڑتی ہے۔ قرآن مجید ہی کی آیت ہے کہ ما فرطنا من الکتاب من شیء، کہ ہم نے قرآن مجید میں سے کوئی بھی چیز ایسی نہیں چھوڑی کہ جس کی انسان کو ضرورت پیش آ سکتی ہے اپنی اس دنیاوی زندگی کے اعتبار سے اور اخروی زندگی کے اعتبار سے، ہم نے کسی بھی اہم چیز کو اگنور نہیں کیا۔ تو قرآن مجید میں وہ تمام انسانی ضروریات کی چیزیں جو اس کی ہدایت کے لیے بالخصوص ضروری ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو بیان کر دیا ہے۔ تو یہ جو قرآن مجید کے مضامین ہیں یہ اعتقادی نظام سے شروع ہوتے ہیں، اور اعتقادی نظام سے مراد وہ ورلڈ ویو ہے یا وہ بنیادی سوالات کے جوابات ہیں جو ہر انسان کو درپیش ہوتے ہیں۔ یعنی ایک بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا اس کائنات کا کوئی خالق ہے؟ پھر اس کے بعد یہ سوال آتا ہے کہ اگر کوئی خالق ہے تو اس نے اس پوری کائنات کو کس مقصد سے تخلیق کیا ہے؟ کیا یہ کائنات کی جو تخلیق ہے محض ایک تخلیق کار کا ایک شوق تھا جو اس نے پورا کیا ہے، یا اس تخلیق کے پیچھے کوئی بلند اور عرفہ مقصد بھی تھا؟ اور پھر یہ جاننا بھی ضروری ہے جو قرآن مجید نے بتایا ہے کہ وہ عرفہ اور بلند مقصد کیا ہے، بلکہ نہ صرف یہ بتایا کہ انسان کا مقصد تخلیق کیا ہے بلکہ اس مقصد تخلیق کے تقاضے کیا ہیں اور ان کے لیے انسان کو اس دنیا میں کیسی زندگی گزارنی چاہیے یا کیا لایا عمل اس کو اختیار کرنا چاہیے، ان تمام تفصیلات کا بھی قرآن مجید نے بڑی خوبصورتی سے احاطہ کیا ہے۔ بہت شکریہ سر، بہت خوبصورتی سے عزیز طلبہ سر نے بتایا کہ کس طرح قرآن مجید ضابطہ حیات ہے، یا اس کو ہم کوڈ آف لائف کہہ سکتے ہیں کہ اب ہم روزانہ جو کام کرتے ہیں اگر ہم دیکھیں اس کو کیسے ادا کریں تو قرآن مجید میں اس کا موجود ہے جواب۔ تو اسی پروگرام کو آگے لے کر بڑھتے ہیں اور اپنے معزز مہمان سے ہم یہ پوچھتے ہیں کہ جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ تورات و انجیل میں تبدیلیاں ہوئیں، تو قرآن مجید کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے کیا اہتمام فرمایا؟ ہاں، یہ بڑی اہم اور بنیادی بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان اس لحاظ سے دنیا کی خوش قسمت ترین اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے، اور انسانوں کا ایک ایسا گروہ ہے جو اس لحاظ سے سب سے خوش قسمت ہے کہ اس کے پاس اللہ تعالیٰ کی وہ ہدایت مکمل اور محفوظ شکل میں موجود ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی۔ اس لحاظ سے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا میں ایک امتیازی درجہ رکھتی ہے کہ کوئی بھی دنیا کی قوم یا کوئی بھی دنیا کے مذہب کے پیروکار آج یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ان کے پاس جو آسمانی کتاب ہے وہ مکمل، محفوظ، اپنے پیور اور اوریجنل فارم میں موجود ہے جیسا کہ انبیاء کرام پر نازل ہوئی تھی۔ یہ واحد آسمانی کتاب ہے جو مسلمانوں کے پاس اپنے اصل متن کے ساتھ
اور اپنے اصل الفاظ کے ساتھ بغیر کسی ایک لفظ کی تبدیلی کے ہمارے پاس موجود ہے۔ اس حوالے سے یہ بڑی اہم بات ہے کہ کوئی بھی بنی نوع انسان کا فرد اگر آج یہ خواہش رکھتا ہے کہ اس نے الہامی ہدایت تک پہنچنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی جو مرضی ہے، جو اللہ تعالیٰ کی جو ہدایت ہے اس تک پہنچنا ہے، تو اس کے پاس سوائے اس کے کوئی چارہ کار نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کی طرف رجوع کرے۔ تو اس لحاظ سے امت محمدی پر اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا خود ذمہ اٹھایا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ بے شک ہم نے ہی قرآن مجید کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ تو قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے اس لیے اٹھایا کہ قرآن مجید چونکہ کسی ایک زمانے کے لیے نہیں ہے، نہ کسی ایک قوم کے لیے ہے، نہ کسی محدود وقت کے لیے ہے، بلکہ اس کا جو دورانیہ ہے وہ قیامت تک کے لیے ہے، اور اس کی جو اس کا جو مخاطب ہے وہ پوری بنی نوع انسان ہے۔ اس لیے ظاہر ہے اس کی حفاظت بہت ضروری اور اہم تھی، جس کا اہتمام اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے۔ بہت شکریہ سر۔ عزیز طلبہ و طالبات، فضائل قرآن کے حوالے سے یا قرآن کی فضیلت یا اس کے افضل ہونے کے حوالے سے یہ ایک اہم سوال تھا جس کو پروفیسر صاحب نے بہت تفصیل سے بیان کیا ہے۔ پروگرام کو لے کر آگے بڑھتے ہیں اور ہم سر آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے، میں طلبہ کی طرف سے یہ سوال کروں گی کہ قرآن مجید کو ایک معجزے کی حیثیت دی جاتی ہے، ذرا آپ ہمارے طلبہ کے لیے اس کو تفصیلاً بیان کر دیں کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ ہاں عزیز طلبہ، قرآن مجید کا معجزہ ہونا ایک قرآن مجید کی ایک وجہ فضیلت ہے۔ یہ ایسی فضیلت ہے جو مسلمانوں کو حاصل ہے، بلکہ پوری انسانیت اس پر فخر کرتی ہے کہ ان کے پاس ایک آسمانی ہدایت محفوظ شکل میں موجود ہے۔ اس حوالے سے یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ تمام انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے ان کی نبوت اور رسالت کے ثبوت کے لیے معجزات عطا فرمائے ہیں، اور معجزہ ایسی چیز کو کہتے ہیں کہ جس کو سوائے نبی کے پوری انسانیت وہ کرنے سے عاجز آ جاتی ہے، یعنی کسی انسان میں وہ کیپیسٹی نہیں ہوتی، وہ صلاحیت نہیں ہوتی کہ ایسا کام سر انجام دے جو ایک نبی انجام دیتا ہے۔ اس لحاظ سے ایک بطور ثبوت نبوت کے اللہ تعالیٰ نے ایک چیز نبی کے ساتھ بھیجتے ہیں۔ اس حوالے سے تمام انبیاء کے پاس معجزے تھے، اور جن میں سے بیشتر معجزات حسی نوعیت کے تھے۔ حسی کا مطلب یہ کہ وہ فزیکل نوعیت کے تھے، جو ٹینجیبل تھے، جو نظر آتے تھے، اور جس کو اس وقت کی انسانیت اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتی تھی۔ اس کے بالمقابل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو معجزات عطا فرمائے وہ حسی بھی تھے اور معنوی بھی تھے، یعنی ایسی چیزیں بھی ہیں، ہمیں حدیث سے ملتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی چیزیں صادر ہوئیں کہ پوری جو انسانیت ہے وہ اس وقت ان کی نبوت کی قائل ہو جاتی تھی۔ بلکہ معجزے کا وہ تسلسل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بھی ہمارے پاس چھوڑ کے چلے گئے، جو قرآن مجید کی شکل میں ہے، کہ آج بھی اگر کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے اور آپ کی رسالت پر ایمان لانے کے لیے کوئی عقلی دلیل چاہتا ہے، تو یہ عقلی دلیل اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی شکل میں قیامت تک کے لیے پوری انسانیت کے سامنے رکھ دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں پوری انسانیت کو یہ چیلنج کیا جو آج بھی ویلڈ ہے، اور پوری انسانیت کو ایڈریس کرتے ہوئے یہ کہا کہ اگر پوری انسانیت قل ان اجتمعت الانس والجن، بلکہ یہ کہا کہ اگر تمام بنی نوع انسان اور تمام جن جمع ہو کر بھی ایک کمبائنڈ ایفرٹ کریں اور یہ کوشش کریں کہ قرآن مجید جیسی کوئی کتاب لے آئیں یا اس جیسی کتاب کا کوئی حصہ لے آئیں، تو یہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ اور ہسٹری نے یہ پروو کر دیا کہ 1400 سال تک آج تک کوئی بھی شخص ایسی کتاب نہیں پیش کر سکا جس نے انسانیت کو اس حد تک متاثر کیا ہو جتنا قرآن مجید نے کیا ہے، کہ آج بھی
کروڑوں نہیں بلکہ اربوں انسان تھرو آؤٹ دا ہسٹری اس کتاب سے متاثر ہوتے رہے اور اپنی زندگیوں میں انقلاب برپا کرتے رہے۔ جزاک اللہ۔ اسی سلسلے میں میرا ایک سوال اور ہے جو طلبہ اکثر پوچھتے ہیں کہ ترجمہ، جب ہم ترجمہ سے پڑھتے ہیں قرآن مجید کو، اس کا تو ثواب ہے، کیا اس کی تلاوت پر بھی کوئی اجر و انعام رکھا گیا ہے؟ جی ہاں، بالکل۔ قرآن مجید چونکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور بہت ہی فضیلت اور عظمت والی کتاب ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہ اس کو سمجھنے پر اجر و ثواب رکھا ہے اور درجات کو بلند کرنے کا کہا ہے، بلکہ اس کے الفاظ کو پڑھنے اور تلاوت کرنے پر بھی بہت اجر و ثواب رکھا ہے۔ احادیث مبارکہ میں یہ بات آئی ہے کہ جو شخص قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو اس کو قرآن مجید کے ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں اور اس کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ تو قرآن مجید کی فضیلت ہے کہ اس کو بغیر سوچے سمجھے پڑھنے کا بھی اتنا اجر و ثواب ہے، لیکن یہ بات یہاں پہ مد نظر رکھنی چاہیے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا ایک پیغام ہے، ایک میسج ہے، ایک خط ہے جو اللہ تعالیٰ نے رسولوں کے ذریعے ہم تک پہنچایا ہے۔ تو اگر ہم اس خط کو، اس پیغام کو بڑے تقدس کے ساتھ اس کو سنبھال کے کہیں اونچی جگہ پہ رکھ دیں اور نہ اس کو پڑھنے کی زحمت کریں، نہ اس کو سمجھنے کی زحمت کریں، اور نہ جو اس میں جو پیغام ہمیں دیا گیا ہے اس کو اپنی عملی زندگی میں لاگو کریں، تو ہم سے بڑا بدقسمت کوئی نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی قیمتی چیز، ایک آسمانی ہدایت، اپنی ہدایت کی کتاب ہمیں دی ہے اور ہم اس سے عمل کرنے پر آری ہوں۔ تو قرآن مجید کی فضیلت سے صحیح معنی میں فائدہ اسی وقت اٹھایا جا سکتا ہے کہ اس کو پڑھا بھی جائے، اس کو سمجھا بھی جائے اور اس کے تمام مضامین کو اپنی زندگی پر لاگو کر کے ایک عملی نمونہ بن کر پوری انسانیت کے سامنے اس کو پیش کیا جائے۔ جزاک اللہ۔ عزیز طلبہ، آج کے پروگرام میں ہم نے فضائل قرآن پر گفتگو کی، جس میں ہمارے معزز مہمان جناب ڈاکٹر محی الدین ہاشمی صاحب نے آپ کو قرآن مجید کا تعارف کروایا، اس کے معجزہ ہونے کی دلیل سے ثابت کیا کہ معجزہ ہے، اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت کرنے پر کتنا ثواب ہے، اور قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، یعنی یہ اب انچینجیبل ہے، جس کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے اس کی اللہ تعالیٰ خود حفاظت کریں گے۔ امید ہے آج کے پروگرام سے آپ نے بھرپور استفادہ کیا ہوگا۔ پروگرام کے اختتام سے پہلے میں اپنے معزز مہمان کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے اور اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان نازیہ خرم کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان